بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ استفتاء، کیا فرماتے ہیں مفتیان کرام درج ذیل مسائل کے بارے میں؟ کیا شریعت مطہرہ میں کسی ایک شورا کا ثبوت موجود ہے جس کا مستقل کوئی امیر نہ ہو بلکہ باری بدل بدل کر اس کے فیصل بنتے ہوں اور فیصلہ کرتے ہوں؟ مجلس جواب: مجلس شورا کا وجود امیر کے بغیر نہیں ہوتا، بلکہ اس کے لیے امیر کا ہونا لازم اور ضروری ہے، اور اگر مجلس شورا مستقل بنیادوں پر ہو اور امیر کی طرف سے اس کے ارکان طے شدہ اور متعین ہو تو ان کے لیے امیر کا بھی مستقل بنیادوں پر پہلے سے انتخاب ضروری ہوگا۔ امیر کا تعین کیے بغیر پہلے سے ارکان شورا کا انتخاب کرنا اور اس کے بعد باری باری امیر منتخب کر کے ان کی جماعت یا ادارے کے چلانے سے متعلقہ امور کے فیصلے کا اختیار دے دینے کا قرآن اور سنت اور فقہ اسلامی کے ذخیرے اور پوری تاریخ اسلامی میں کوئی مثال نہیں ملتی، نہ کسی حکومت اور ادارے میں اور نہ ہی کسی جماعت اور تنظیم میں، اس لیے اس طرز عمل سے احتراز لازم ہے۔ البتہ کسی وقتی مسئلہ درپیش ہونے کی صورت میں اگر عارضی طور پہ مشورہ ہو اور ارکان شورا بھی مستقل نہ ہو اور مسئلے کے فیصلے کے لیے کسی کی مخصوص اہلیت کو دیکھتے ہوئے اس کو عارضی طور پر امیر اور فیصل مقرر کر لیا جائے اور کسی دوسری نوعیت کے عارضی اور وقتی مسئلہ درپیش ہونے کی صورت میں کسی دوسری مجلس میں کسی اور کو امیر مقرر کیا جائے تو اس میں حرج نہیں، مگر کسی جماعت یا ادارے میں مرکزی شورا بنا کر جماعتی امور چلانے کے لیے باری باری امیر اور فیصل مقرر کرنا امارت علی منہاج النبوہ کے خلاف معلوم ہوتا ہے۔ دوسرا سوال: شریعت مطہرہ کی روشنی میں امیر اصل ہوتا ہے یا شورا اصل ہوتی ہے؟ اور اگر شریعت مطہرہ میں امیر اصل ہوتا ہے تو پھر کیا امیر کے علاوہ شریعت مطہرہ میں کسی شخص کو شورا بنانے کا اختیار ہے؟ جواب: جماعت میں امیر کی حیثیت سر کی ہوتی ہے اور باقی ارکان چاہے شورا ہو یا انتظامیہ ان کی حیثیت ہاتھ پیر اور دیگر اعضائے بدن کی، اور یہ دونوں اپنی جگہ اہم ہیں، مگر امیر کا کام یہ ہے کہ معاملات کو دیکھے سنے سمجھے اور جو امور مشورہ طلب ہو ان کے لیے مستقل یا عارضی طور پر ارکان شورا کا انتخاب کرے، اور انتخاب کے بعد بھی جس میں اہلیت نہ ہو اس کو معزول اور برخاست کرے اور کسی دوسرے اہل شخص کو شامل کرے، اور مشورہ طلب امور میں حسب موقع پورے یا ارکان شورا میں سے جن کو مناسب سمجھے ان سے مشاورت کے بعد ادارہ اور جماعت کے مفاد کو ملحوظ رکھتے ہوئے احکامات جاری کرے اور پوری جماعت کو اس پر چلانے کی کوشش کرے، اور شورا والوں پر لازم ہے کہ اپنی دیانت دارانہ رائے کے ذریعے امیر کی معاونت کرے، اور ماتحتوں کا کام یہ ہے کہ وہ نظم و ضبط کو برقرار رکھنے کے ساتھ ساتھ اپنی ذمہ داری محسوس کرتے ہوئے ان احکامات پر عمل پیرا ہو، اپنی ذاتی آرا کو لے کر نہ چلے۔ چنانچہ حدیث شریف میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا: تم پر اس شخص کی بات سننا اور ماننا لازم ہے جس کو اللہ تعالیٰ نے تمہارے امور کا متولی بنا دیا، چاہے وہ حبشی غلام ہی کیوں نہ ہو۔ ایک دوسری حدیث میں ہے: سنو اور اطاعت کرو اگرچہ تم پر کوئی ایسا حبشی غلام ہی کو مقرر کر لیا جائے جس کا سر کشمش کی مانند ہو۔ ایک اور حدیث میں ہے کہ جماعت کو لازم پکڑو اور جماعت سے علیحدگی اختیار کرنے سے بچو، کیونکہ اکیلے آدمی کے ساتھ دوسرا شیطان ہوا کرتا ہے۔ اس مختصر تفصیل سے اہل فہم پر یہ بات واضح ہوتی ہے کہ امیر اور اس کا حکم ماننے کی کتنی اہمیت ہے، اور یہ بھی آیا ہوتا ہے کہ امیر اصل اور باقی جماعت کے افراد اگرچہ شورا کے ارکان ہی کیوں نہ ہو امیر کے تابع فرمان ہوتے ہیں، اس لیے کہ امیر کے حکم اور فیصلے کے بعد کسی رکن شورا کا الگ سے شورا بنانا
اپنے اختیار سے تجاوز اور شریعت مطہرات متصادم امر ہے جو شرعاً ناجائز ہونے کے علاوہ کسی بھی جماعت کے مفاد کے خلاف اور اس کے مقاصد کے لیے بہت زیادہ نقصان اور زہر قاتل ہے۔ تیسرا سوال، شریعت میں امیر بننے کے کتنے طریقے ہیں؟ اگر ایک سے زیادہ طریقے ہوں تو مہربانی فرما کر ان کی وضاحت فرما دیجئے۔ جواب، سیرت نبویہ اور کتب تاریخ کے مطالعے سے ہمیں خلفائے راشدہ کے زمانے سے انتخاب امیر کے مختلف طریقے ملتے ہیں۔ ایک طریقہ تو یہ ہے کہ سب لوگ کسی ایک شخص پر متفق ہو جائیں اور اس کے ہاتھ پر بیعت کر کے اس کو اپنا امیر مقرر کر لیں کہ آج سے یہ ہمارا امیر ہوگا، جیسا کہ آپ کی وفات کے بعد تمام صحابہ نے حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اپنا امیر مقرر کیا تھا۔ دوسرا طریقہ یہ ہے کہ امیر خود سے کسی کو اس کی اہلیت اور مسلمانوں کی جماعت کے لیے نافع ہونے کی بنا پر اپنے بعد امیر مقرر کر لے تاکہ جماعت اور ادارے میں انتشار نہ ہو، جیسا کہ ابوبکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنی وفات سے پہلے حضرت عمر فاروق کو مسلمانوں کا امیر مقرر فرمایا تھا۔ تیسرا طریقہ یہ ہے کہ اہل حل و عقد باہمی مشاورت کے ذریعے کسی ایک شخص کو جماعت یا ادارے کے لیے بہتر سمجھ کر امیر مقرر کر لے، جیسا کہ حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ نے اپنی وفات سے پہلے صحابہ کی ایک جماعت بنا لی تھی کہ ان کی وفات کے بعد وہ آپس کے مشورے سے اپنا امیر مقرر کر لے، چنانچہ صحابہ نے باہمی مشورے سے حضرت عثمان غنی رضی اللہ عنہ کو مسلمانوں کا امیر مقرر فرمایا۔ چوتھا طریقہ یہ ہے کہ جبر و تسلط سے کوئی شخص مسلمانوں کا امیر بن جائے اور مسلمانوں کی باغ دوڑ اپنے ہاتھوں میں لے لے، اس صورت میں اگر اس کو ہٹانے سے فساد یا پھر جماعت اور اس کے مقاصد کو نقصان پہنچنے کا قوی اندیشہ ہو تو اس کو امیر تسلیم کر لیا جائے۔ سوال نمبر چار، اگر کوئی شخص زبردستی قبضہ کر کے مسلمانوں کا امیر بن جائے تو کیا اس کو امارت سے ہٹانا جائز ہے؟ اور اگر نہیں تو پھر کیا امیر کی اطاعت کرنا جائز ہے؟ جواب، اگر کوئی شخص زبردستی مسلمانوں کا امیر بن جائے اور اس کو ہٹانے میں مزید فتنہ اور انتشار کا خطرہ ہو تو مجبوراً اس امیر کی بات مانی جائے گی، الا یہ کہ اس کا کوئی فیصلہ قرآن اور سنت اور دین کے کسی حکم کے خلاف ہو تو اس خاص بات کو نہیں مانا جائے گا۔ چنانچہ فتاوی شامیہ میں ہے، جب وہ امام بن جائے اور ظلم کرے تو اگر اس کے پاس قوت اور طاقت ہو تو وہ معزول نہیں ہوگا، کیونکہ وہ قوت اور طاقت کے بل بوتے پر دوبارہ آ سکتا ہے، اس لیے یہ مفید نہیں۔ اور جیسا کہ کتب الملت حضرت شاہ ولی اللہ صاحب محدث دہلوی رحمۃ اللہ علیہ نے اپنی کتاب حجت اللہ البالغہ میں لکھا ہے کہ اگر کوئی ایسا شخص جو ان اوصاف کا حامل نہ ہو لوگوں پر غلبہ حاصل کر لے تو پھر اس شخص کی مخالفت پر بھی جرات نہیں کرنی چاہیے، اس لیے کہ غالباً اب وہ شخص بغیر لڑائیوں اور جھگڑوں کے خلافت یعنی امارت سے معزول نہیں ہو سکتا، اور یہ فساد بنسبت اس مصلحت کے بہت بڑا ہے جو خلافت یعنی امارت سے مقصود ہوتی ہے۔ اور رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم سے کسی صحابی نے عرض کیا کہ ہم ان یعنی فاسق اور فاجر ائمہ سے قتال یعنی جنگ نہ کریں، آپ نے فرمایا نہیں جب تک وہ تمہارے اندر نماز کو قائم رکھے، اور فرمایا کہ جس صورت میں تم ان کے اندر صریح کفر دیکھو اور ان کی طرف سے تمہارے پاس اس کی دلیل موجود ہو۔ اور جیسا کہ صحیح بخاری کی ایک حدیث میں ہے، ابن عمر رضی اللہ عنہما سے مروی ہے کہ آپ نے ارشاد فرمایا اپنے امیر اور مسئول کی بات سننا اور ماننا برحق اور لازم اور ضروری ہے جب تک کہ کسی گناہ کا حکم نہ دیا جائے، پس جب وہ کسی گناہ کا حکم دے تو اس کی بات نہ سنی جائے گی اور نہ ہی مانی جائے گی۔ اور جیسا کہ فتاوی شامیہ میں بھی ہے کہ امام کی اطاعت کرنا واجب ہے چاہے وہ عادل ہو یا ظالم، جب تک وہ شریعت کی مخالفت نہ کرے۔ سوال نمبر پانچ، جب فتنے کے زمانے میں مسلمانوں کی جماعت میں اختلاف ہو کر دو جماعتیں یا دو گروہ بن جائیں اور دونوں طرف پرانے کام کرنے والے نیک متقی پرہیزگار لوگ ہوں
تو پھر اس وقت عام مسلمانوں کے لیے شریعت مطہرہ کی روشنی میں کیا رہنمائی اور کیا حکم ہے کہ عام مسلمان ان دو جماعتوں یا دو گروہوں میں سے کس جماعت یا گروہ کی تابعداری اور اطاعت کرے؟ جواب: جب تک وہ دونوں جماعتیں متفق نہیں ہو جاتی اس وقت تک عام مسلمانوں کو چاہیے کہ دونوں جماعت کا پورا پورا احترام کرے، ان میں سے کسی کے خلاف زبان درازی سے مکمل اجتناب کرے، اور ایسے انتشار کی صورت میں آپس کے اختلاف میں پڑھنے یا اپنی رائے پر فیصلہ کرنے کی بجائے مرکزی امیر اور جماعت کا اتباع کرے، اور بلا وجہ غیبت، بغض، حسد اور بزرگوں کی کردار کشی سے بچتے ہوئے اپنے مشن پر توجہ دیں، اور اسی میں اپنا وقت صرف کریں، اور اسی میں دین اور دنیا کی عافیت ہے۔ فقط واللہ اعلم بالصواب۔ مفتی محمد نعیم، محتمیم جامعہ بنوریہ عالمیہ سائٹ، کراچی، 22 جمادی الاولی 1441 ہجری۔ تائید از مفتی محمد زرولی خان صاحب، رئیس جامعہ عربیہ احسن العلوم، کراچی۔ مندجہ بالا تحریر اہل حق کے دو متحارب گروہوں کے درمیان انتہائی اعتدال، جامعہ میانہ روی اور کمال خیرخائی کے ساتھ تحریر کی گئی ہے۔ شرعی دلائل اور موضوع سے متعلق ابحاث سے بھی خوب خوب مبرہن فرمائے گئے ہیں، اس لیے حق کی حمایت اور اہل حق کے درمیان شکر رنجی کو دور کرنے کے لیے اس کی تائید اور حمایت عین شرط، عین شریعت اور اعتدال پسندی کا تقاضا ہے۔ اللہ تعالیٰ مسلمانوں کے درمیان بے جا لوس، بے جا اختلاف اور بے مقصد رنجشی دور فرمائیں، اور انہیں مقاصد دین اور ابلاغ اسلام کے لیے ہمیشہ یکجہتی اور باہم اتفاق اور اتحاد نصیب فرمائیں۔ اے دعا ازمن و از جملہ جہاں امین آباد، والسلام مع الاکرام عاجز و فقیر محمد زرولی خان اف اللہ عنہ، خادم جامعہ عربیہ احسن العلوم اور خادم حدیث و تفسیر و افتاء۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ شبہات کا ازالہ پیج کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن دبائیں۔ سب سے